जी, हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, पाकिस्तान के अंदर हुकूमत बड़ी कोशिशें करती है, लेकिन जो दहशतगर्द हैं, वो कहीं न कहीं पे घात लगा के बैठे होते हैं कि पाकिस्तान को कैसा जो है ना, ये हमेशा मुश्किल में डालना है। अब हुआ ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो 11 मुल्कों के एम्बेसडर्स 11 मुल्कों के एम्बेसडर्स का एक डेलीगेशन जो है, वो स्वात जा रहा था। रास्ते में हमला हो गया और उस हमले के अंदर एक पुलिस वाला शहीद हुआ है और बाकी जो उसकी गाड़ी ज़ख्मी हुई है या वो गाड़ी को तबाह हुई है, बाकी जो लोग हैं, वो सारे महफूज़ हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह एंड थैंक्स कि शुक्र है ये तमाम के तमाम जो डिप्लोमेट्स हैं, ये बच गए हैं, कुछ वाह जो कोई ऐसी हरकत नहीं हो गई, कुछ ऐसा हो नहीं गया, इनकी जान नहीं चली गई, वरना आज पाकिस्तान बड़ी मुश्किल में होना था। अब मज़े की बात ये है कि ये मालम जब्बार रोड है जो खैबर पख्तूनख्वा में है और ये स्वात डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। अब पुर्तगाल, इंडोनेशिया, कज़ाकिस्तान, बोस्निया, ज़िम्बाब्वे, रवांडा, तुर्कमेनिस्तान, वियतनाम, ईरान, रशिया, ताजिकिस्तान के जो एम्बेसडर्स थे, डेलीगेट्स वो इसका हिस्सा थे और इनमें से बहुत सारे एम्बेसडर्स को तो मैं पर्सनली बड़े अच्छे से जानता हूँ। दे आर गुड फ्रेंड्स और बट अनफॉर्च्यूनेटली ये एक वाक़या हुआ है। देखना ये है कि नरेंद्र मोदी यूएन में जो है वो खिताब कर रहा है, क्वाड समिट कर रहा है और हम पाकिस्तान में आज भी एक चीज़ से लड़ रहे हैं और वो क्या लड़ रहे हैं कि यार अब साडे बंदे मारी जा रहे हैं। मतलब दिस इज़ व्हाट वी आर गोइंग टू सी, ये है हम देख रहे हैं आज। इंडिया देखें फिर वो बातें तो होंगी, चीज़ें तो चलेंगी, लोग बातें तो करेंगे, लोग माफ़ तो नहीं करेंगे कि एक तरफ सिचुएशन क्या है और दूसरी तरफ सिचुएशन क्या है। एक तरफ हम ये कहने की कोशिश करते हैं कि भाईजान देखो जनाब हम बड़ी अब नॉर्मलाइज़ेशन की बात है, लेकिन कोई नॉर्मलाइज़ेशन नहीं हो रही। उसकी वजह क्या है? मोदी साहब और इंडिया जो है वो जीसीसी से भी ताल्लुकात बढ़ा गए हैं बिकॉज़ ऑफ हमारे इन हालात की वजह से ना। ये जो हालात हमने पैदा किए हुए हैं, इन हालात की वजह से। इंडिया के पास बड़ी तगड़ी अपॉर्च्युनिटी आ गई। मैं अगले दिन आई मेट समवन इन द यूनाइटेड स्टेट्स हियर। मैं एक चीज़ के ऊपर बड़ा कमिटेड हूँ और कन्विंस्ड हूँ कि अमेरिका के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात ऐसे होने चाहिए थे। लेकिन हमने अमेरिका के साथ ताल्लुकात भी ख़राब कर लिए। हमारे अफ़गानिस्तान के साथ भी ताल्लुकात ख़राब हो गए। दुनिया अफ़गानिस्तान छोड़-छाड़ के हाथ झाड़ के चली गई Hello guys, this और is your हम friends के Ray सारे के Thompson. I'm सारे जो back. हैं वो वहीं बैठे हुए हैं। वो हाथ झाड़ के चले गए हैं इस खित्ते से। हम वहीं बैठे हुए हैं। आज मोदी जो है वो क्वाड समिट्स कर रहे हैं और हमारे वज़ीर-ए-आज़म को खबर आई होगी सर 11 सफ़ीरों पे हमला हो गया जनाब पाकिस्तान के अंदर। आप मुझे ये बताएँ दुनिया का कौन-सा ऐसा मुल्क है जहाँ पे ये होता है? इवन कि अफ़गानिस्तान के अंदर भी ये नहीं होता यार। उसकी वजह क्या है? थैंक्स टू द पॉलिटिकल डिवीज़न इन द कंट्री। हमारे मुल्क के एक बहुत बड़े लीडर साहब हैं। हमारे मुल्क के बहुत बड़े लीडर साहब हैं जिनको इमरान खान कहा जाता है। ये साहब जो हैं, ये जो जिनकी दरमियान में पिक्चर मैंने लगाई है, इनका एक वज़ीर आला है, वो कहता है नहीं, मैं दहशतगर्दों से खुद बात करूँगा। ये कहता है कि मैं अफ़गानिस्तान से खुद बात करूँगा कि हमें मत मारो प्लीज़, हमें मत मारो, हमें माफ़ कर दो। माफ़ियाँ माँग रहे हैं ना दहशतगर्दां को। कभी माफ़ियाँ माँगने से भी रियासतें जो हैं वो बची हैं। इत्थे ते लित्र पौला चलना चाहिए। जो सही बात है, बट सॉरी फॉर यूजिंग दीज़ वर्ड्स। ठीक है, दहशतगर्दों से आप ये थोड़ी कह सकते हैं कि सर प्लीज़ ये आज ये हालात ठीक नहीं है। अमेरिकन्स ऐसे करते थे अफ़गानिस्तान में, सच्ची बात है। उन्होंने एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करना होता था, कन्वॉय मूव कराने होते थे, तो रैनसम देते थे वो, कि यार हमारा अरबों करोड़ों डॉलरों का असले अरबों डॉलरों की ये चीज़ें हैं, ये कोई इसमें आप ऐसा ना कर दें कि ये चीज़ें भई हमारी तबाह हो जाएँ और ऊपर से हमें दोबारा लाने में भी खर्चा आए, सारा कुछ आए। तो वो ये चीज़ें करते रहे हैं, सुनने में आता है। बहुत सारे मुल्कों के इफ नॉट अमेरिकन्स और मुल्कों के लोग ये करते रहे हैं कि यार इनको दो थोड़ा-सा पैसा कि चुप कर जाएँ आप हमें। अब मुझे ये बताएँ, दुनिया कहाँ की कहाँ पहुँच गई है? ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਵੀ ਉਹ डिस्कस कर रहे हैं। ਉਹੀ ਗੱਲਾਂ हो रही हैं। ठीक है जी। अब डीआईजी साहब ने वहाँ पे जो पुलिस वाले हैं वो कहते हैं कि एक्सप्लोजन हुआ है, एक रिमोट कंट्रोल्ड इम्प्रोवाइज्ड एक्सप्लोसिव डिवाइसेस आईईडी बोलते हैं।
इट मीन्स कि उनको पहले ही पता था इस रूट का। मुझे ये बताएँ ना यार, आपको पहले ही पता था उस रूट का, उनको मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई है। जो बस थी, जिस बस के अंदर या जिस गाड़ी के अंदर एम्बेसडर्स थे, अगर उस पे अटैक हो जाता, तो पाकिस्तान का डिप्लोमैटिकली कुछ नहीं रहना था। सच्ची बात तो ये है। आज हम बड़े खुश हैं, एम्बेसडर्स सेफ हैं, खुश हैं और उनको सेफ जगह पे ले लिया गया है। अब हेलीकॉप्टर उड़ेंगे। तो पहले हेलीकॉप्टर उड़ा लो, ना लेके जाओ उन लोगों को गाड़ियों पे यार। क्या बात करते हो? 2-3 हेलीकॉप्टर हायर करो, जान छुड़ाओ। आपको जो पता है आपके मुल्क के हालात क्या हैं और हम वहाँ पे एक लोकल चैम्बर ऑफ कॉमर्स में उनका जी दौरा कराना है। जी दौरा कराना है जी हमने। ओ यार, वो चैम्बर ऑफ कॉमर्स ਨੂੰ कह जो इत्थे आ जाए, इस्लामाबाद आ जाए। आपको नहीं आपके मुल्क के हालात का पता। आपको नहीं पता कि वहाँ पे क्या है और क्या नहीं है। कि जिस बंदे ने ये सारे का सिक्योरिटी प्लान तरतीब दिया था और ये सूबा जो है ये इमरान खान साहब की जुरिस्डिक्शन है। ठीक है? आज वो कह रहे हैं कि हो हमने बहुत बड़ी गलती की। अगले 10 साल भी इन इलाकों में कोई सफ़ीर नहीं जाएगा। 10 साल भी इन इलाकों में सफ़ीर नहीं जाएगा। ठीक है जी? अब वो जी हम इस बात पे खुश हैं जी, हमारी लॉ एनफोर्समेंट अथॉरिटीज़ ने बहुत काम किया है और काम उन्होंने पाए नहीं किया। काम मिस्टेक उनसे हो गई जी। वो जिस बंदे ने बटन दबाना सी, वो उसने पुलिस वाली गाड़ी पे दबा दिया है। दबाना था उसने डिप्लोमेट्स पे। या वो गलती में था या उसको समझ नहीं आई। मतलब अल्लाह ने उसको रखना था। इन डिप्लोमेट्स को अल्लाह ने बेसिकली पाकिस्तान की थोड़ी-सी इज़्ज़त बचानी थी। फिर हम कहते हैं हम सिक्योरिटी स्टेट हैं। फिर हम कहते हैं हम डिफेंस पे बड़ा पर्च खर्चा है हमारा। फिर हम कहते हैं कि जनाब हम और ये इमरान खान साहब का सूबा है और ये कहता मैं टीटीपी नाल गल्लां करनियां ने। मैं उन्होंने बहा के पूछना है कि खुदा दा वास्ता जे किसी तरीके से साडे नाल कोई बैठ के गल करो। इससे पहले वो शहबाज शरीफ साहब जी जो मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म है, जब ये पंजाब में वज़ीर आला थे, ये कहते थे हम तालिबान को कहते हैं हमें क्यों मारते हैं? हम तो आपको कुछ कहते ही नहीं है। फौज कह रही है हम लड़ रहे हैं, फौज कह रही है हम जानें दे रहे हैं, पुलिस कह रही है हम जानें दे रहे हैं, मुआशरा जानें दे रहा है, लोग मर रहे ने, सियासतदान लेटे ने। भाई फौज और पुलिस एंड अवाम जानें दे रही है। सियासतदान कहते ने ਅਸੀਂ लेटे हैं, सानू कुछ ना कहना, खुदा दा वास्ता जे मुश्किल ना प्रोटोकॉल मिले और इस प्रोटोकॉल को एन्जॉय करने दे, डेड बॉडी ना मारी जाए। अद्धा मुल्क डरे है, अद्धा मुल्क लड़ना चाहता है, अद्धा मुल्क जड़ा सुता है, अद्धा मुल्क उंज मुल्कों नस गया। यही बात है ना और क्या चीज़ है? ठीक है? और इसके आप इमेजिन कर लें यार इसके जो कॉन्सिक्वेंसेज़ हैं, अब ये रिपोर्टें जानी है पूरी दुनिया में। अब तो आप वज़ीर-ए-आज़म साहब किधर हैं? यूएन में। वो अब तो इधर बात करने आएँगे, आएँ पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करें, आएँ पाकिस्तान सेफ है। नाल ही उन्होंने कहना है योर एक्सीलेंसी ਉਹ ਬੰਦੇ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਬਚ ਗਏ। वज़ीर-ए-आज़म का क्या कॉन्फिडेंस रह गया? वज़ीर-ए-आज़म साहब का क्या कॉन्फिडेंस रह गया? ठीक है? क्या कॉन्फिडेंस रह गया कि जब वज़ीर-ए-आज़म को ये पता चला कि सर जी ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੂੰ ਪ੍ਰਮੋਟ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਰੌਲਾ ਪੈ ਗਿਆ ਜੀ, ਬੰਦੇ ਬਚ ਗਏ ਨੇ ਉੱਥੇ। यार कमाल है, कमाल है यार, कमाल है यार। मैं तो हैरान हूँ, परेशान हूँ, शशदर हूँ कि हमारी जो एक चीज़ जो है ना मेरी मेरी समझ से बाहर है। क्या हमने दिखाना है दुनिया को इम्प्रेशन, क्या हमने इमेज देना है, हमने क्या करना है यार? हमने कुछ भी नहीं करना। सच्ची तो बात ये है, उसकी वजह ये है कि हम अपनी कहानी सुना ही नहीं सकते। हम अपनी कहानी सुना ही नहीं सकते। हमारी कहानी के अंदर झोल है। हमने क्या करना है और क्या नहीं करना है। मैं तो इस चीज़ में आप इमेजिन इस चीज़ से कर सकते हैं कि पाकिस्तान जो है वो कहता है जी कि हम दहशतगर्दी की जंग लड़ रहे हैं, हमने बड़ी जानें दी हैं, नुकसान कराया है, सारा कुछ कराया है। दुनिया को हमने क्या स्टोरी सुनानी है? मुझे एक बात बता दो बस, दुनिया को हमने क्या स्टोरी सुनानी है? और उधर ये तो चीज़ें हैं ही हैं ना। उधर शहबाज शरीफ साहब हमारे जो वज़ीर-ए-आज़म न्यूयॉर्क पहुँचे हैं,
ان کو ان کے خلاف جلسے نہیں کر رہے ہیں یہاں پہ نیو یارک کے اندر ان کے خلاف جلسے نہیں کر رہے ہیں، جبکہ بھارت کے وزیر اعظم کے لیے کمیونٹی ایونٹ ہو رہے ہیں. آؤ ادھر، ان کے لیے کمیونٹی ایونٹ ہو رہے ہیں، بڑی تعداد میں، ہزاروں کی تعداد میں انڈینز نکلے ہیں. اور مجھے یہاں پتہ ہے آئی ہیو میٹ فیو انڈینس ہیئر، جو کہ دوز ہو آر امیرکن، ظاہری بات ہے امیرکن انڈینز ہیں، انڈین امیرکنز ہیں. وہ دے آر آل ریڈی اینڈ سیٹ ٹو گو اینڈ سی دی پرائم منسٹر مودی. ٹھیک ہے جی. آج دنیا میں کوئی کہہ رہا ہے جی انٹرنیشنل پیس ڈے ہے، پاکستان کے اندر اٹس لائک اٹس گیٹنگ ریلی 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 ڈیفیکلٹ تھنگ. مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ ہماری کیا سچویشن ڈیولپ ہوگی یا ہم کدھر جائیں گے. ٹھیک ہے جی، ہم کدھر جائیں گے اور ہم کس طرف جائیں گے. لیکن ایک چیز تو مجھے بڑی جو ہے نا وہ کلیئر ہے، اور اس کی بڑی طریقے سے مجھے سمجھ آ رہی ہے کہ ہم وی آر ناٹ آن ون پیج، ہم ایک پیج پہ نہیں ہیں. ٹھیک ہے، وین وی ہیو ٹو رن دا کنٹری، ساڈا پیج ہی پاٹے ہے. سو ہماری جسے کہیں گے نا کہ یہ ایک ایسی سچویشن میں آ گئے ہم. ٹھیک ہے، افغان طالبان ہیں تو وہ ہم سے ناراض ہیں، وہ ہمارے نیشنل اینتھم پہ نہیں اٹھتے. ٹی ٹی پی والے نے جو اندر، یہ وہی 50,000 بندہ جو عمران خان صاحب نے بلایا ہوا ہے پاکستان، کہ ساڈے اپنے بھن بھرا نہیں آ رہے، ساڈے اپنے بھن بھرا نے، آ جاؤ تسی، تہاڈا اپنا ملک ہے، آ جاؤ ادھر، کوئی گل نہیں، خیر ہے، ادھر رہو پھرو ٹرو یاشیاں کرو. یہ وہ ٹی ٹی پی کے دہشت گرد ہیں جن کو عمران خان لے کے آیا تھا. اور اب اس کا وزیر اعلیٰ کہتا ہے، اب اس کا وزیر اعلیٰ کیا کہتا ہے، اس کا وزیر اعلیٰ کہتا ہے پولیس کو کہ تم فوج کے خلاف پروٹیسٹ کرو ملک کے اندر. پولیس کو کہتا ہے کہ فوج کے خلاف پروٹیسٹ کرو. وہ فوج پولیس 6 دن پروٹیسٹ کرتی ہے، لکی مروت کے اگلے دن پروٹیسٹ نہیں ہوا. پھر ابھی ڈیل ہوئی ہے کہ جی فوج اس علاقے سے نکل جائے گی. اس طرح تو ملک کے ساتھ کیا جا رہا ہے. تو ڈپلومیٹس کو بھی سوچنا چاہیے تھا کہ وہ کس صوبے میں جا رہے ہیں، اور جو بھیجنے والے تھے ان کو بھی، ظاہری بات ہے فورن آفس نے بھیجا ہے. یہ ڈپلومیٹس این او سی لیتے ہیں حکومت سے، نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ لیتے ہیں، اور وہ یہ ٹریول کرتے ہیں ان کے ساتھ، دور دور جاتے ہیں. ٹھیک ہے نا جی. میں تو حیران پریشان ہوں کہ یہ کس طرح وہاں پہ پہنچ جاتے ہیں اور کیا ہوتا ہے اور کس طرح ہوتا ہے. وزیر اعلیٰ لڑنا نہیں چاہتا، وہاں کی حکومت لڑنا نہیں چاہتی دہشت گردوں سے، معافیاں مانگ رہی ہے. حکومت جو ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ ہمیں ہم لڑنا چاہتے ہیں، ہماری مدد کریں. وزیر اعظم نیو یارک ہے، اس کے خلاف عوام پروٹیسٹ نکال رہی. اب عمران خان نے ایک نیا راستہ دکھا دیا اپنے پاکستانیوں کو کہ جب بھی وہ حکومتی گروپ امریکہ آئے اس کے خلاف پروٹیسٹ نکالے. سمپل سی بات. وہ حکومتی گروپ جو امریکہ ہے اس کے خلاف پروٹیسٹ نکالے. سمپل سی بات. اب وہ سارے کے سارے پروٹیسٹ کرتے ہیں. پاکستانی وزیر اعظم جرت نہیں کر سکتا کمیونٹی ایونٹ کرنے کا امریکہ کے اندر. جرت کیسے کرے بیچارہ؟ دا مومنٹ آپ جرت کریں گے آپ کے لیے مسئلہ پیدا ہو جائے گا. ٹھیک ہے. سو یہ ہیں وہ پرابلمز، یہ ہیں وہ چیزیں، یہ ہیں وہ جسے کہتے ہیں نا کہ دس از آل واٹ وی ہیو ٹو سی. تو ہم نے کس طرف جانا ہے، ہمیں اس چیز کو، اس سارے کے سارے سچویشن کو سمجھ لینا چاہیے. وی ہیو ٹو انڈرسٹینڈ دس ویری ویری کیئرفلی. اور اگر ہم اسی طرح چلتے رہے، ٹھیک ہے، جیسے ہم چل رہے ہیں اللہ کے حکم سے، اسی نہیں کدھرے بھی پہنچ پاؤں گے، ہم نہیں کہیں بھی پہنچ پائیں گے. میں آپ کو بڑے طریقے سے بتا رہا ہوں، بہت طریقے سے بتا رہا ہوں کہ پاکستانی کہیں بھی نہیں پہنچ سکتے دنیا میں جس انداز سے ہم چل رہے ہیں. اگر ہم نے، جسے وہ کہتے ہیں نا، جو ٹی ٹی پی کو اسی طرح چھوڑا جس طرح چھوڑا ہوا ہے ہم نے، اور حکومتیں اسی طرح لیٹی رہی ان کے سامنے جس طرح لیٹی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے، تو پھر اپنا جڑا ہے نا بس بھول جو تسی. میں تو بڑی شرمندگی کا اس وقت سامنا کر رہا ہوں فرینکلی اسپیکنگ، کہ 11 ملکوں کے سفیر اور ان کا سیکیورٹی کا لیول پروٹوکول کیا ہے. ٹوٹیاں گڈیاں میرے خیال ہے کہ پیچھے چل دیا نہیں ہیں. کتنی گاڑیاں ہوں گی؟ 10. کیا ہوگا؟ کتنے بام پروف گاڑیوں میں تھے؟ کس میں کیا تھا؟ جب 11 سفیروں کو حکومت خود لے کے جائے، وہ کٹھے ہوں، جس کا مطلب ہے یہ چیزیں ہیں نا.
ٹھیک ہے جی۔ اب وہ رشین ایمبیسی کا اگر آپ ٹویٹر ہینڈل پہ جائیں تو وہاں پہ انہوں نے کیا ہوا کہ سوات ٹورزم سمٹ آرگنائز بائی اسلام آباد چیمبر آف کامرس، اسلام آباد چیمبر آف کامرس سوات لینڈ رکی بھائی، ٹھیک ہے جی۔ اسلام آباد چیمبر آف کامرس جو ہے وہ سوات پہنچ، اور آپ کو پتہ ہے یہ گورے ہیں، یہ بیچارے جو ہیں ٹھیک ہے جی، اب جسے وہ کہتے ہیں نا، اب پاکستان اس کو ظاہری بات ہے ڈاؤن پلے کرنے کی بھی کوشش کر رہا ہے کہ جی وہاں پہ مائن تھی، پتہ نہیں تھا وہاں پہ مائن تھی، ٹھیک ہے تو صحیح ہے، ٹھیک ہے مائن تھی تو پہلے ہوتے تو اسی بندے کاٹ دے، اور نہ بندیاں نو آندے یار جاؤ چیک کرو مائن تو نہیں ہے وہاں پہ، اتنا پیسہ ہم سیکیورٹی پہ لگا رہے ہیں، تو وہ ان کو ہم کہتے ہیں کہ پائن آؤ نا مائن ہے آؤ پھر ٹھیک ہے۔ تو یہ مجھے تو ایک آئی پرسنلی فائنڈ اٹ ویری اسٹرینج، ویری ویری اسٹرینج، اور اس ساری سچویشن کے اندر یورپین یونین کے ممالک ہیں، رشیا اٹ سیلف ہے، ٹھیک ہے جی، رشیا اٹ سیلف وہاں پہ ہے، رشیا جس کے ساتھ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں برکس میں لے کے جاؤ، ٹھیک ہے جی۔ سو یہ دیکھ لیں ایک طرف ادھر امریکہ ہے، وہاں پہ امریکی جو لیجسلیٹرز ہیں وہ مودی کے ایونٹ ڈیاسپورا ایونٹ پہ پہنچے ہوئے ہیں، لیجسلیٹر مودی کے ڈیاسپورا ایونٹ پہ پہنچے ہوئے ہیں، اتنا انڈینز پیسہ پھینکتے ہیں، اتنا انڈینز پیسہ پھینکتے ہیں کہ لیجسلیٹراں نو کہندے ہیں چلو ساڈے نال آؤ مودی مودی کریے تھے، آؤ مودی مودی کریے، یہ وہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے جی، آؤ مودی مودی کریے یہ وہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے، اور وہ کر رہے ہیں ان کے سامنے مودی مودی، اور پاکستانی وزیر اعظم کے خلاف باہر پروٹیسٹ ہو رہے ہیں، وہ بیچارہ ہوٹل تو باہر نہیں نکلنا انہیں ڈردا، سچی بات ہے، مجھے تو ایسے ہی لگ رہا ہے کہ ہمارا وزیر اعظم ہوٹل سے باہر نہیں نکل سکتا، مودی صاحب وہاں پہ جو ہے گنگنا رہے ہیں، چھنچھنا رہے ہیں، گنگنا رہے ہیں اور چھنچھنا بھی رہے ہیں پائی جان، کوئی ایڈا آسان کام نہیں جو ہے یہ سارا کچھ کرنا، ٹھیک ہے نا۔ اور ابھی یہ جو اب اس کی امپلیکیشنز دیکھیں کہ جو سفیر ہیں وہ ڈریں گے، اور کیا ہوگا، وہ کرو نکلنے لگے ہوئے ڈرن دے، جدھر جان دے ڈرن دے، جڑے پاسے جان کے ڈرن گے، ان کے وہ ٹراما، آپ کو پتہ ہی گورے جو ہوتے ہیں، اسی جڑے دیسی ہیں، ہمارا تو ہوتا ہے، ہم اور مزاج کے لوگ ہیں، انہوں نے تو اس طرح کی چیزیں نہیں دیکھی ہوتی نا یار، یہ ایسی چیزیں نہیں دیکھی ہوتی انہوں نے، ان کو نہیں پتا ہوتا یہ کیا ہو رہا ہے اور کیا نہیں ہو رہا، یہ بیچارے خاموش، مطلب انہی اور طبیعتوں کے لوگ ہوتے ہیں، ان کے ملکوں میں ٹھس ٹھس ہو جائے تو یہ پریشان ہو جاتے ہیں کہ یہ کیا ہوا ہے، تو ساڑھے وہ، مجھے ایک دفعہ میرا ایک اسٹوڈنٹ تھا میرے پاس پڑھتا تھا، ہی واز فرام افغانستان، تو میں نے کہا کیسے وہاں پہ رہتے ہو، دس از اباؤٹ 2012 11 12 13 کی 13 14 کی بات ہے، اس وقت افغانستان بڑی ایکٹیو لڑائی تھی، کہتا سر ادھر ہم لڑائی ہوتا ہے، ہم کھاتا ہے روٹی کھا رہا ہوتا ہے، گولی چل رہا ہوتا ہے، ہمیں پتہ ہوتا ہے بس دور چل رہا ہے، ہمارے پاس نہیں چل رہا، ٹھیک ہے، تو مجھے، وہ بھی کسی پتہ نہیں ڈپلومیٹ کا بیٹا تھا ادھر اسلام آباد میں، تو وہ کہتا سر وہ دور چلتا ہے گولی، ہمیں نہیں پتہ چلتا اس کا، اور اب میں اس کی باتوں کو کہوں یار یہ کتنا نارمل لے رہا ہے، اب وہ کیونکہ وہاں وہی سن وہ سوائل وہاں کا رہنے والا تھا، اس کو اندازہ تھا کہ ہم کیا کر رہے ہیں، ابھی کیا ہے یہ کیا نہیں ہے، لیکن وہاں پہ اگر کوئی گھورا ہوتا گولی چل رہی ہوتی تو اس نے کہنا سی اس نے ایس او ایس ملا دینی تھی، مینو ہی تو کڈو کچھ کرو، یہ لوکل فرق ہے، سو پاکستان میں کہیں گولیاں چل جائیں تو لوگوں کو نہیں پتہ چل رہا ہوتا، خیر آئی تھے گولیاں چل دیں، جیسے کراچی میں گولیاں چلتی ہیں، ٹگا چل رہی ہیں گولیاں، بندے مار رہے ہیں، لاشاں ڈگ رہی ہیں، تو گوروں کے سامنے ہوگا تو وہ تو ان کو ٹراما میں چلے جائیں، ان کو تو مینٹل ہیلتھ کے مسئلے ہو جائیں گے، پاکستان میں تو مینٹل ہیلتھ کی کوئی سبجیکٹ ہی نہیں ہے، ابھی ہم نے شروع کیا اس سبجیکٹ کو تو ہم نے کھولا ہی نہیں کہ مینٹل ہیلتھ کسے کہتے ہیں، ٹھیک ہے، اب گوروں کا آپ دیکھیے گا انہوں نے اپنے ملکوں کو جب وہ بھیجنی ہے، کیبل بھیجنی ہے، کیا ہوا کیسے ہوا ہم کیا گئے وہاں پہ کس طرح ہوئی، ٹھیک ہے، تو اس کیبل میں سارا رولا پہ آ جانا ہے، انہوں نے دسنا ہے کہ ساڑی مینٹل ہیلتھ سانو 6 ہفتے جو ہے سوئٹزرلینڈ بھیجو یا کہیں اور بھیجو یا گھر بلاؤ یا فیملی سے ملاؤ، ہوتا ہے یار ان کے بڑے مسئلے مسائل ہوتے ہیں، تو وہ بےچارے دے جسٹیفائڈ ان دیٹ کہ ہمیں واپس بلایا جائے، ہمیں کسی فیملی سے ری یونائٹ کیا جائے، کسی ریکریشنل جگہ پہ بھیجا جائے تاکہ ہم اس ٹراما سے باہر نکل سکیں، اٹس بین ویری ڈیفیکلٹ تھنگ، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ بھی ایک ریکریشنل اسپاٹ تھا، تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں
ریکریشنل جگہ پہ بھیجا گیا. لیٹس سی حکومت کیا کہتی ہے, واٹ از دا ورژن آف دا گورنمنٹ. آئی تھنک دیٹ ول کم سون. بٹ عمران خان اور ان کی پارٹی کو چاہیے لسن ٹو دا پاکستانی گورنمنٹ وین فائٹنگ دا دہشت گردوں کو.